یہ مسجد مبارک ہے، خدا تعالیٰ کے الہام میں یہ جگہ برکت دہندہ اور برکت یافتہ ٹھہری۔ مسجد مبارک کی تعمیر ایک تاریخ ساز واقعہ ہے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام خلوت سے جلوت میں تشریف لا چکے تھے۔ تصنیفات کا سلسلہ زوروں پر تھا، لوگوں کا آپ علیہ السلام کی طرف رجوع ہو رہا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم سے اس مسجد کی بنیاد رکھوانے کا انتظام فرمایا۔ حضرت خلیفۃ المسیح الخامس ایدہ اللہ تعالیٰ بنصرہ العزیز کے بابرکت دور خلافت میں مسجد مبارک کی رینوویشن کی گئی ہے۔ نیز چھت پر جہاں حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام اپنے اصحاب کے ہمراہ تشریف فرما ہوتے تھے، وہاں شاہ نشین کے مقام پر سنگ مرمر کا ایک بینچ رکھا گیا ہے۔ اسی مسجد سے ملحق بیت الفکر موجود ہے، جس کی عظمت اور شوکت کے بارے میں حضور اقدس علیہ الصلاۃ والسلام کو الہام ہوا۔ الم نجعل لک سہولۃ فی کل امر بیت الفکر و بیت الذکر و من دخلہ کان آمنا۔